شدید گرمی کے دوران شہر بھر میں ہیٹ اسٹروک کیمپس قائم کیے گئے۔ چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا نے وائس چیئرمین احمد علی کے ہمراہ ہیٹ اسٹروک کیمپس کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ گرمی کے دوران شہر بھر میں ہیٹ اسٹروک کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ بلدیہ کورنگی میں ہیٹ اسٹروک کیمپ سے لوگوں کو پانی اور شربت فراہم کیا گیا۔ اس موقع پر چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا نے وائس چیئرمین احمد علی کے ہمراہ ضلع کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور ہیٹ اسٹروک کیمپ پر انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے ملیر کورنگی لانڈی اور شاہ فیصل میں قائم کیمپس کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے وہاں پر موجود انتظامیہ کو سخت گرمی میں خدمات انجام دینے پر خراج تحسین پیش کیا۔ دیکھیں، یہ ڈسٹرکٹ کورنگی کی جانب سے مختلف علاقوں میں ہمارے کیمپس لگے ہوئے ہیں، اور یہ ابھی کورنگی 2.5 نمبر پہ کیمپ لگا ہوا ہے۔ اس سے پہلے لانڈی میں ہم لوگ گئے تھے، ملیر میں، شاہ فیصل میں، تو چاروں زون میں ہم نے ہیٹ اسٹروک کے کیمپ لگائے۔ وہاں پہ او آر ایس کا پانی جو ہے وہ موجود ہے، وہاں پہ ہمارے والنٹیئرس موجود ہیں، اور وہاں پہ سادہ پانی بھی موجود ہے، نورس کا شربت بھی موجود ہے کچھ کیمپس کے اوپر ہمارے۔ اس کے علاوہ ہماری کچھ ڈسپینسریز ہیں، وہاں پر بھی ہم نے ایمرجنسی کے طور پہ جو ہے وہ اپنے انڈور کیمپس جو ہے وہ قائم کیے ہوئے ہیں۔ تو آج سے یہ ہیٹ اسٹروک کے کیمپ ہم نے لگائے اور یہ آئندہ کچھ روز تک لگے رہیں گے۔ جب تک گرمی کا زور یہاں پہ رہے گا، ٹیمپریچر 40 سے اوپر رہے گا، تو کیمپس بھی ہمارے یہاں پہ موجود رہیں گے۔ لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے کیا ہے، یہ لوگ جو ٹریول کرتے ہیں بسوں میں، رکشہ میں یا پیدل جا رہے ہیں، وہ یہاں پہ آ کے جو ہے ان کو ریلیف مل جاتا ہے، او آر ایس کا پانی ان کو اویلیبل ہوتا ہے، تو تاکہ یہ کوئی بھی جو ہے اس کی ہیٹ اسٹروک کی زد میں جو ہے وہ نہ آئے۔ تو اس کا مقصد یہی ہے تاکہ اس گرمی سے بچا جا سکے، اور جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ بھی لوگ اختیار کریں، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں، او آر ایس جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پئیں، بہت زیادہ دھوپ کے اندر اوپن پلیس کے اوپر نہ رہیں وہ، ورنہ جو ہے وہ افیکٹ ہو سکتے ہیں اس سے۔ تو بہرحال ہمارے کیمپس موجود ہیں اور جتنا بھی ہم لوگوں کو ریلیف دے سکتے ہیں اس حوالے سے وہ دے رہے ہیں۔ جی بالکل، ڈی ایم سی کورنگی نے چاروں زون میں اپنے ہیٹ اسٹروک کے کیمپس لگائے ہوئے اور الحمدللہ ہم ان کے وزٹس بھی کر رہے ہیں، اور ہمارے تمام ڈاکٹرز موجود ہیں وہاں پہ۔ او آر ایس کا انتظام کیا ہوا ہم نے، پانی کا انتظام کیا ہوا ہم نے۔ تو ہیٹ اسٹروک سے ریلیٹڈ آپ کو پتا وہ چل رہی ہے، 1 سے 3 تاریخ تک یہ لگیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ، اور ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرست رکھے، اور ہماری پوری کوشش یہی ہے کہ جو لوگ بھی یہاں آئیں وہ مستفید ہو کے جائیں۔ اس لیے یہاں پہ او آر ایس کا، پانی کا سارا انتظام موجود ہے، اور لوگوں کے اویئرنیس کے لیے بھی بار بار ہم سوشل میڈیا پہ بھی چلا رہے ہیں کہ زیادہ بیجا دھوپ میں باہر نہ نکلیں، اور صرف ضرورت کے تحت ہی دھوپ میں نکلیں، پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، سر کو ڈھانپ کے رکھیں، اور جو ہے کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو تو ہیٹ اسٹروکس پہ رابطہ کریں۔ ہمارے ڈاکٹرز موجود ہیں چاروں زون کے اندر، ڈی ایم سی کے کیمپس موجود ہیں، تو ہر طرح کی طرح جیسے ہی کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے ڈی ایم سی پیش خدمت ہوتی ہے، ہر جگہ پہ حاضر ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طرح لوگوں کی فلاح بہبود کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا نے اس موقع پر کہا کہ گرمی کے باعث لوگوں کو شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ اس موقع پر ہیٹ اسٹروکس کیمپ پر لوگوں کو پانی پلانے کے انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ تپتی دھوپ میں گھر سے محنت مزدوری کے لیے آنے والے لوگ پیاس بجھا سکیں اور ہیٹ اسٹروک سے محفوظ رہ سکیں۔